अस्सलाम वालेकुम। मुझे डॉक्टर हारून कहते हैं। मैं एक फैमिली फिजिशियन हूँ और इस हैसियत से पिछले 30 साल से काम कर रहा हूँ। नाज़रीन, सोजिश जो है वो जिस्म के लिए ज़रूरी होती है बाज़ औक़ात, क्योंकि जो बैरूनी ज़ख़्म होते हैं इंसान के जिस्म के बाहर या इंसान के जिस्म के अंदर, उनको मुंतमिल करने के लिए सोजिश की ज़रूरत है, जिसमें हमारे जिस्म के जो सफ़ेद खुलिये हैं वो जिस्म को मुंतमिल करते हैं और उसको ठीक करते हैं। मुख्तलिफ़ किस्म के केमिकल्स जो हैं वो जिस्म रिलीज़ करता है, ये जो वाइट सेल्स होते हैं और जिनको हम साइटोकाइन्स कहते हैं और कॉम्प्लीमेंट फैक्टर्स भी कहते हैं। इसके अलावा जिस्म में जो खून को जमाने वाले खुलिये होते हैं वो भी अपना किरदार अदा करते हैं मुख्तलिफ़ प्रोटीन्स के साथ मिलके। दो तरीके से ये सोजिश ज़रूरी है। एक तो ये जिस्म को के जो ज़ख़म है उनको मुंतमिल करती है, चोट को ठीक करती है। दूसरे जो मुख्तलिफ़ इन्फेक्शंस होती हैं, जैसे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस हैं, ये वायरल इन्फेक्शंस हैं, फंगल इन्फेक्शंस हैं, ये दूसरी इन्फेक्शंस हैं, उनको ख़त्म करने में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं। और ये काम वो अपने टेम्परेचर को बढ़ा के करती हैं। और इसके अलावा जो मुख्तलिफ़ केमिकल्स होते हैं और मुख्तलिफ़ जो सेल्स होते हैं वो डिस्ट्रॉय कर देते हैं इन जरासीमों को, और इस प्रोसेस में सोजिश होती है। मगर एक दूसरी सोजिश होती है जिसको हम कहते हैं लो लेवल इन्फ्लेमेशन, यानी कि मुस्तकिल सोजिश रहती है, पूरे जिस्म में सूजन सी रहती है। ये सूजन जो है ये अच्छी नहीं होती, और इसकी वजूहात में सबसे बड़ी वजह जो है वो कार्बोहाइड्रेट्स का इस्तेमाल है, जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स में शुगर्स आती हैं। शुगर्स में हाई फ्रुक्टोज कॉर्न सिरप है, चीनी है, गुड़ है, शक्कर है। फ्रुक्टोज़ है जो कि हम फ्रूट जूसेस में या फ्रूट से हासिल करते हैं। ये जो मुख्तलिफ़ कार्बोहाइड्रेट्स हैं इनसे जिस्म में सोजिश रहती है हर वक्त। जो दूसरी किस्म की कार्बोहाइड्रेट्स हैं उनको स्टार्चेस कहते हैं, जिसमें चावल, गंदम, जौ, आलू, बाजरा और पास्ता है। ये सोजिश बिल्कुल भी ठीक नहीं होती, और इस सोजिश की वजह से इंसुलिन रेजिस्टेंस डेवलप हो जाती है, जो बाद में शुगर में कन्वर्ट हो जाती है, डायबिटीज़ हो जाती है। इसी सोजिश की वजह से दिल के अमराज पैदा होते हैं। इसी सोजिश की वजह से दिमाग के अमराज, जिगर के अमराज, गुर्दों के अमराज भी पैदा होते हैं। निज़ाम के अंदर जो हमारी आंतें हैं उनके मसाइल भी इसी सोजिश की वजह से पैदा होते हैं। तो ये जो सोजिश है ये तमाम मसाइल की माँ है। हमारे यहाँ जो इंडस्ट्रियल ऑयल होते हैं इसको सीड ऑयल्स कहते हैं, जैसे सोयाबीन ऑयल है, सनफ्लावर ऑयल, कॉर्न ऑयल, बनस्पति घी, और जो फ्राइड फूड है वो भी, ये तमाम चीज़ें इस्तेमाल करने से, चूँकि उसके अंदर इस किस्म के फ़ैट्स होते हैं जिनको ट्रांस फैट कहते हैं, ये तमाम चीज़ें मिलके सोजिश पैदा करती हैं। इसको हम लो लेवल इन्फ्लेमेशन कहते हैं। जो मुख्तलिफ़ ऑयल्स होते हैं उनके अंदर जो फैटी एसिड होता है, इसको एराकिडोनिक एसिड कहते हैं, ये उसकी वजह से होते हैं। एराकिडोनिक एसिड जो है वो अच्छा भी होता है और बुरा भी होता है, चूँकि ये हीलिंग भी करता है और साथ साथ इन्फ्लेमेशन भी पैदा करता है, और जिस्म में दिमाग को ताकत पहुँचाने के लिए, दिल का प्रॉपर फंक्शन करने के लिए, इम्यूनिटी का प्रॉपर फंक्शन करने के लिए ये ज़रूरी होता है। लेकिन इसकी ज़्यादा मिकदार इन ऑयल्स की वजह से नुकसानदेह होती है। नाज़रीन, ये कैसे हो सकता है कि इन्फ्लेमेशन का या सूजन का ज़िक्र हो और उसमें हल्दी का ज़िक्र ना हो? हल्दी कायनात में सबसे बड़ी एंटी इन्फ्लेमेटरी ग़िज़ा है। इसमें बहुत से फाइटोकेमिकल्स होते हैं, लेकिन इसका जो सबसे बड़ा फाइटोकेमिकल है उसका नाम है करक्यूमिन। जिसम में जो इन्फ्लेमेशन का स्विच होता है, यानी केमिकल होता है, उस केमिकल को ज़्यादा कर दें तो इन्फ्लेमेशन बढ़ जाती है, उसको कम कर दें या बंद कर दें तो इन्फ्लेमेशन कम हो जाती है। इसको हम इन्फ्लेमेशन का या सूजन का या सोजिश का स्विच कहते हैं। इसका नाम है NF कैपा बी। NF कैपा बी का नाम तो लंबा सा है, लेकिन आप इसको इसी नाम से याद रखें। इस स्विच को करक्यूमिन या हल्दी ऑफ कर देती है, जिसकी वजह से जिस्म में सोजिश ख़त्म हो जाती है। दीगर ग़िज़ाओं में जो कि एंटी इन्फ्लेमेटरी हैं उनमें अदरक, लौंग, ब्लूबेरी और फैटी फ़िश वगैरह भी शामिल हैं, लेकिन सबसे ताकतवर जो है हल्दी है। अब ताकतवर तो ये है, मगर इसका असल इस्तेमाल करने के लिए इसको 3 पहिए लगाना पड़ते हैं। नाज़रीन, अगर आप हल्दी को सिर्फ पानी से लेंगे तो इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि हल्दी जो है वो अगर पानी से लें तो ये आपके जिगर में जाके ये मेटाबोलाइज हो जाती है और कम्प्लीटली ख़त्म हो जाती है। इससे पहले ही ये जो हमारी छोटी आंत है जहाँ से ये जज़ब होती है सेल्स के अंदर, तो वहाँ भी इसका मेटाबॉलिज्म होता है और ये ख़त्म हो जाती है, और ये 4% हज़म होती है, ज़्यादा हज़म नहीं होती। मगर इसको अगर 3 पहिए लगाए जाएँ तो ये पूरी तरह ना सिर्फ हज़म होती है, बल्कि इसका जो असरात हैं वो कई हज़ार फ़ीसद बढ़ जाते हैं। इसके लिए कुछ स्टडीज़ भी हुई थी। 1996 में एक स्टडी हुई थी जिसमें ये बताया गया, और ये स्टडी जो है वो RCT स्टडी थी और पबमेड में छपी थी। इसमें यह बताया गया था कि करक्यूमिन के साथ अगर काली मिर्च का इजाफ़ा कर दिया जाए तो इसके असरात कई गुना बढ़ जाते हैं, और जो मेटाबॉलिक सिंड्रोम है, यानी कि एक कम्बिनेशन जो होता है शुगर का, ब्लड प्रेशर का, हाई कोलेस्ट्रॉल का, उसका ख़ात्मा हो जाता है। इंसान शुगर से ही बच जाता है, ब्लड प्रेशर से ही बच जाता है, और हार्ट की डिजीज़ से ही बच जाता है। तो पहला पहिया जो है वो
کالی مرچ ہے، اس کو ہم بلیک پیپر کہتے ہیں، اور اس کے اندر کیمیکل ہوتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں پائپرین. تو وہ آپ ڈسکرپشن میں جا کے اس اسٹڈی کو پڑھیے گا، اس میں پائپرین کا ذکر ہوگا. ناظرین، کالی مرچ کا اضافہ جب کیا جاتا ہے اس کے ساتھ جب ہم ہلدی کو لیتے ہیں تو ہلدی کی طاقت میں 2000% اضافہ ہو جاتا ہے اس اسٹڈی کے مطابق، اور یہ اس کا جو اثرات ہوتے ہیں وہ بھی 2000% بڑھ جاتے ہیں. اگر اس کو فرمنٹ کیا جائے تو اس کے اثرات 3000 گنا بڑھ جاتے ہیں. اب فرمنٹ کیسے کرنا ہے یہ ڈسکرپشن میں نے دے دیا، آپ اس کو جا کے پڑھ سکتے ہیں. دوسرا پہیہ ہے ہیٹ، یعنی اگر آپ ہلدی کو گرم کریں گے، اس کو جیسے آپ سالن میں پکاتے ہیں، اگر گرم کر کے اس کو استعمال کریں گے تو اس کے اثرات 2000% بڑھ جاتے ہیں. اس کو ٹھنڈا استعمال کریں گے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. چنانچہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک دودھ ہوتا ہے جس کو ہم گولڈن ملک کہتے ہیں. گولڈن ملک میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں ہلدی ہم دودھ میں ڈال کے استعمال کرتے ہیں گرم دودھ کے ساتھ، تو اس کے اثرات پھر اس کا فائدہ بہت زیادہ ہوتا ہے اور وہ 2000% بڑھ جاتا ہے. تیسرا پہیہ ہے وہ ہے اولیو آئل یا فیٹ. اس میں اولیو آئل بھی ہے جس کو مطلب ہیلدی فیٹ کہتے ہیں. اس میں اولیو آئل ہے، کوکونٹ آئل ہے، دیسی گھی ہے، مکھن ہے. ان سب کو اگر آپ اس کے ساتھ اگر ہلدی لیں گے اس کے اثرات 1000% بڑھ جائیں گے. اس کے لیے بھی ایک اسٹڈی ہوئی تھی جو کہ امریکن جرنل آف کلینکل نیوٹریشن میں چھپی ہے، وہ 2015 میں. آپ اسٹڈی کو نیچے سے پڑھ سکتے ہیں، جس میں بتایا گیا ہے کہ اس کا اس طریقے سے استعمال کرنے کا کتنا فائدہ ہوتا ہے اور اس کے بغیر استعمال کرنے کا فائدہ نہیں ہوتا. اب ضرور ان اسٹڈی کو پڑھیے گا. دوسرا، آپ ضرور ڈسکرپشن میں جا کے اپنا نام اور اپنا شہر کا نام ضرور لکھیں اور مجھے بتائیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو کیسی لگی، اور ضرور پہ کامنٹ کریں. کوئی کویسچن ہو تو ضرور مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، کیونکہ آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ ہلدی کو استعمال کرنے کا صحیح طریقہ کیا ہے، ورنہ تو اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. ناظرین، اب میں جس چیز کی طرف آپ کی توجہ دلانے لگا ہوں اس کو سن کے آپ کے ہوش اڑ جائیں گے، اور آپ نے کبھی یہ چیز آج تک سنی بھی نہیں ہوگی. آپ تو سمجھتے ہوں گے کہ ہلدی صرف پیٹ کے مسائل حل کر سکتی ہے یا سوزش کو صرف ختم کر دیتی ہے بس، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہلدی کے بے شمار فوائد ہیں. سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ اینٹی انفلیمیٹری ہے، تو وہ تو میں نے آپ کو بتا دیا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہلدی کا ایک اور فائدہ یہ ہے کہ یہ ہر طرح کے دردوں کو ختم کر دیتی ہے. آپ نے سنا ہوگا کچھ دوائیوں کے متعلق جن کو ہم نان اسٹیرائڈل اینٹی انفلیمیٹری میڈیسن کہتے ہیں، جس میں بروفین ہے اور ڈکلوفینک وغیرہ دوائیاں جو ہیں وہ استعمال ہوتی ہیں. اور اس کے علاوہ کچھ اور دوائیاں ہیں جن کو ہم COX-2 انہیبیٹر کہتے ہیں، جو جدید قسم کی دوائیاں ہیں جس میں اسٹار-کاکس وغیرہ اس طرح کی دوائیاں شامل ہیں. یہ وہ دوائیاں ہیں جو کہ جدید دوائیاں ہیں اور یہ بہت طاقتور ہیں. ہلدی کی طاقت اتنی زیادہ ہے کہ آپ ان دوائیوں کو استعمال کریں یا ہلدی کو استعمال کریں برابر ہے. اور یہ چیز میں خود بھی دیکھ چکا ہوں. میں جب چھوٹا تھا تو ایک دفعہ مجھے پاؤں پہ چوٹ لگی تھی، تو میری جو نانی تھی انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے ہلدی کے ساتھ تھوڑا سا گھی جو ہے اس کو گرم کیا، اور اس کے ساتھ پیاز بھی گرم کیا، اور اس کے ساتھ اس کو ایک روئی پہ لگا کے میرے پاؤں پہ رکھ کے اوپر سے باندھ دیا، تو میرا درد فوراً چلا گیا تقریباً 4 یا 5 منٹ میں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسکن میں بہت اچھے سے ابزارب ہوتی ہے اور دردوں کو ختم کر دیتی ہے. یہ اس کی ایک صلاحیت ہے اینٹی انفلیمیٹری ہونے کی وجہ سے. یہ اس کے اینٹی آکسیڈنٹ بھی ہے، یعنی جسم میں جو مختلف کیمیکل ریئیکشن ہوتے ہیں، جو مختلف کچرا پیدا ہوتا ہے آکسیجن کی وجہ سے اور دوسری چیزوں کی وجہ سے، اس کو یہ ختم کر دیتی ہے. اس لحاظ سے جسم میں جو مختلف کیمیکل ریئیکشنز ہوتے ہیں ان کو یہ بالکل صاف ستھرا کر دیتی ہے، اور جسم کے جو آرگنز ہوتے ہیں، مختلف اعضاء ہوتے ہیں، ان کو نقصان سے بچاتی ہے. اس کے علاوہ ایک اور بڑی زبردست چیز یہ ہے کہ دماغ کو بہت فائدہ ہوتا ہے. دماغ کے سیلز کو نہ صرف یہ بڑھا دیتی ہے بلکہ ان کا جو ری جنریشن ہے، ان کو دوبارہ سے جوان کرنا اور ان کو بہتر بنانے کے لیے ہلدی بہت مفید ثابت ہوتی ہے. ناظرین، ایک کیمیکل ہوتا ہے جس کا نام ہوتا ہے برین ڈیرائیوڈ نیوروٹروفک فیکٹر BDNF. اس کی مقدار کو یہ دماغ میں بہت زیادہ کر دیتی ہے. یہ وہ کیمیکل ہوتا ہے کہ جو دماغ کے سیلز کو طاقتور بناتا ہے، یادداشت کو بہتر کر دیتا ہے، اور ڈپریشن کو، ٹینشن کو اور مختلف جو ذہنی بیماریاں ہیں ان کو دور کر دیتا ہے. یہ اینٹی ایجنگ کے طور پہ بھی کام کرتی ہے. ہماری سکن کو یہ بہت بہتر بنا دیتی ہے ہلدی، وہاں سے انفلیمیشن کو ختم کر دیتی ہے. اس طریقے سے یہ اینٹی ایجنگ بھی کرتی ہے. کولیسٹرول کو بھی یہ کام کر دیتی ہے اور زائد کولیسٹرول کو خارج کر دیتی ہے. دل کی صحت کے لیے یہ بہت زبردست ہے، اور جو لوگ باقاعدہ سے ہلدی کو استعمال کرتے ہیں ان کو ہارٹ اٹیک کے ہونے کے چانسز بہت کم ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ نظام کو بہتر کرتی ہے، گیس اور اس قسم کے جتنے مسائل ہیں ان سے نجات دلاتی ہے. IBS اریٹیبل باول سنڈروم اور IBD اریٹیبل باول ڈیزیز، یہ 2 بیماریاں ہیں جو کہ نظام کی سوزش کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں، ان کا یہ
ख़ात्मा कर देती ہے۔ تو اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں۔ وہ لوگ جو ہمیشہ جوان رہنا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو بیماریوں سے بچانا چاہتے ہیں، اور یقیناً بچانا چاہتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، جو اپنی میموری، دماغ کا جو کوگنیشن لیول ہے، یعنی کہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو بڑھانا چاہتے ہیں، وہ ہلدی کا باقاعدگی سے استعمال کریں، کیونکہ دماغ پر ہلدی کے بہت اچھے اثرات ہیں، بلکہ جسم کے تمام اعضاء کے اوپر۔ لیکن اگر آپ کو یہ ویڈیو آج کی پسند آئی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ لائک کیا کریں، اس کو صرف دیکھا نہیں کریں، اس کو لائک بھی کریں، اور اس کے علاوہ اس کو شیئر کریں تاکہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہو۔ اس کو لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں شیئر کریں، سبسکرائب بھی کریں دیکھنے کے بعد، تاکہ میں اس طرح کی مزید اچھی ویڈیوز آپ تک پہنچا سکوں۔